Cuma mubarak, cuma mubarak, cuma mubarak, cuma mubarak. Cuma mubarak, cuma اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین ٹی وی ون سے جمعہ مبارک کے ساتھ آپ کا میزبان شبیر ابو طالب آپ کی خدمت میں حاضر ہے ایک بار پھر جمعہ تل مبارک کا سورج طلوع ہو رہا ہے اس سے دعا کے ساتھ آج کے دن کا آغاز کریں گے کہ رب تعالیٰ ہمیں ہماری نیکیوں کا بہترین اجر عطا فرمائے اور ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے ہر پروگرام کی طرح آج کے اس پروگرام میں بھی ایک دلچسپ منفرد اور معلوماتی موضوع لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور تعارف کی طرف پہلے چلتے ہیں میرے ساتھ موجود ہیں ممتاز عالم دین آپ کے ہمارے ہم سب کے پسندیدہ حضرت علامہ مفتی محمد اسحاق مدنی صاحب السلام علیکم السلام وعلیکم السلام ان کے ساتھ موجود ہیں نوجوان پرجوش عالم دین بہت خوبصورت انداز میں گفتگو کرتے ہیں شاعری بھی کرتے ہیں نعت کو شاعر ہیں حضرت علامہ نثار علی اجاگر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان کے ساتھ موجود ہیں ایک بہت ہی خوبصورت انداز میں ثنا خوانی کرنے والے ہمارے نوجوان ثنا خواں جناب محمد فیصل قادری صاحب السلام علیکم آپ تینوں معزز مہمانان گرامی کا شکریہ کہ آپ تشریف لائے محترم ناظرین سال میں ایک دن ایسا آتا ہے یا ایک موقع ایسا آتا ہے جس کے اطراف کے چند ایام ایسے آتے ہیں کہ پوری دنیا کی نگاہیں ان ایام پر ہوتی ہیں اور ایک ہی شہر اور اس کے اطراف پر مرکوز ہوتی ہیں وہ ایام ہیں حج کے ایام وہ شہر ہے شہر مکہ اور لاکھوں فرزندان توحید وہاں پر جمع ہوتے ہیں حج کی سعادت حاصل کرتے ہیں لیکن جو لوگ حج پر جا رہے ہوتے ہیں ان کو بہت ہی انہماک کے ساتھ توجہ کے ساتھ حج کے مسائل کا سننا لازمی ہے پھر حج کے ہمیں بین الاقوامی طور پر کیا بہتریاں اور معاشرتی طور پر کیا فوائد حاصل ہوتے ہیں کیا افادیت ہے اس پر بھی ہم تھوڑی سی گفتگو کریں گے ساتھ ہی جو لوگ حج کے لیے نہیں جاتے اور اپنے ملک میں ہوتے ہیں وہ قربانی کرتے ہیں تو قربانی کے طریقے کیا ہیں اس کے لیے جو مسائل ہیں اس کا جاننا کتنا ضروری ہے پھر قربانی میں جو حصے داری کا ایک معاملہ آ گیا ہے جو بہت زیادہ تیزی اختیار کر رہا ہے تو اس معاملے پر ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے کہ اس کے مسائل کیا ہیں ساتھ ہی قربانی کے دیگر مسائل جانور سے متعلق مسائل بھی ہم جو ہے وہ آج کے اس پروگرام میں زیر بحث کریں گے تو پہلے چلتے ہیں مفتی محمد اسحاق مدنی صاحب کی طرف کچھ حصہ ہم پہلے حج کی طرف چلیں گے اس کے بعد قربانی کی طرف ذرا بتائیے فرض کس کس پر ہے فیشن بھی بن گیا دو دو بار بھی ہو رہا ہے پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ میں پہلے کیوں کروں پہلے اپنی ماں کو کروا دوں اپنے والد کو کروا دوں یا کسی عالم کو کروا دوں پیر کو میں بعد میں کر لوں گا صحیح معنوں میں ذرا اس کی تشریح کیجئے کہ حج کس کس پر کب کب فرض ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی بہت شکریہ شبیر بھائی حج سن 9 ہجری میں یہ فرض ہوا اور اس وقت حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے امیر حج بنا کر قافلے کو روانہ فرمایا اور اس کے بعد حجت الوداع کا موقع یعنی سن 10 ہجری کہ جو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طبعی عمر کے اعتبار سے آخری سال تھا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس سال حج ادا فرمایا اور وہ حج چونکہ جمعے کا تھا تو عرف عام میں ہمارے یہاں اس کو
حج اکبر کہا جاتا ہے، یعنی بڑا حج۔ لیکن عرب میں اگر آپ یہ دیکھیں تو عمرے کو حج اصغر کہتے ہیں اور حج کو حج اکبر عام طور پہ کہا جاتا ہے۔ حج کرنے والا جو ہے مطلب اس کو اردو میں حاجی کہہ دیا جاتا ہے، اور عربی میں آ جائے تو وہ الحاج ہو جاتا ہے۔ ہمارے سمجھ جاتے ہیں جو دو تین حج کرے گا وہ الحاج ہوگا، لیکن وہ ایک حج کرنے سے بھی وہ الحاج اپنے نام کے ساتھ لکھ سکتا ہے۔ یہ تو خوش طبعی کے طور پہ میں نے کچھ اشارہ کرتے ہوئے بات آپ کو ذکر کی ہے۔ آگے آئیے تو حج کے حوالے سے یہ بات بہت ضروری ہے کہ یاد رکھیے گا، حج ایسا ہو سکتا ہے کہ پہلے باپ کے بجائے اولاد پہ فرض ہو جائے، دادا نے حج نہ کیا ہو پوتے پہ حج فرض ہو جائے۔ تو اس کی فرضیت کے مسائل اور معاملات بالکل الگ نوعیت کے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایسا نہیں ہے کہ مطلب جو ہے وہ بھائی دادا پہلے کریں گے تب جو ہے مطلب پوتا کرے گا، یا باپ پہلے کرے گا ماں پہلے حج کرے گی تو پھر یہ کرے گا۔ اسی طریقے سے ہمارے ایک یہ بھی ہے کہ بچیوں کی شادیاں ہو جائیں پھر میں حج کرنے کے لیے جاؤں گا۔ تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں کہ جو شریعت سے دوری کی وجہ سے یا شرعی مسائل نہ سیکھنے کی وجہ سے پھر ہمارے سامنے آ رہی ہوتی ہیں۔ یاد رکھیے کہ حج کے دنوں میں، بلکہ آج کل کے فی زمانہ، ان کتابوں سے ہٹ کر اگر میں مسئلہ بیان کروں تو جب حج کے فارم بھرے جا رہے ہوں، چاہے وہ گورنمنٹ اسکیم کے ہوں یا پرائیویٹ ہوں، تو جب تک حج کے فارم بھرے جا رہے ہوں اور اگر کسی شخص کے پاس اتنی رقم ہو اور وہ سفر کر سکتا ہو، پہلی بات تو اس کا مسلمان ہونا ہے، پھر اس کا عاقل و بالغ ہونا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اتنا سفر کرنے کی اس کے اندر طاقت و قوت ہو کہ حرم تک جا سکے، اس کے پیچھے گھر والے یعنی اس کی غیر موجودگی میں اتنا ساد و سامان اتنی رقم موجود ہو کہ گھر والے بھی گزارا کر سکیں، تو پھر یہ ساری شرائط کم و بیش 8 یا 10 شرائط علماء نے جو بیان فرمائی ہیں انہیں خلاصتاً نچوڑ کے جو میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ عمر بھر میں ایک مرتبہ حج فرض ہوتا ہے صاحب استطاعت ہونے کی صورت میں۔ اس کی فرضیت کی دلیل کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، پار نمبر 4 رکوع نمبر 1 سورہ آل عمران۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کا حج اسی پر ہے کہ جو اس کی استطاعت رکھتا ہو، اور استطاعت کی میں نے آپ کو صورتیں بیان کر دی ہیں کہ اگر وہ چل کے یعنی جو آج کل کی سہولتیں ان کے اعتبار سے حرم تک جا سکتا ہو، ارکان حج ادا کر سکتا ہو، حج کے یہ جو 5 دن ہیں ان میں اپنی عبادت درست طور پہ کر سکتا ہو، یعنی 8 تاریخ کو اسے منیٰ پہنچنا ہے، 9 کو عرفات پہنچنا ہے، پھر 10ویں شب اسے مزدلفہ میں گزارنی ہے، پھر رمی جمرہ، طواف و زیارہ، یہ تمام معاملات سے اگر وہ اچھی طریقے سے وہ کر سکتا ہو یا اس کے ساتھ کوئی ایسا معاونہ جو کروا سکتا ہو، تو لہٰذا اس صورت میں اس پہ حج فرض ہو جائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ خواتین کے لیے کیا معاملہ ہے کہ خاتون پہ اس وقت تک حج فرض نہیں ہوگا، کتنے ہی لاکھوں روپے اس کے پاس آ جائیں، جب تک کہ اس کے ساتھ جانے والا کوئی محرم موجود نہ ہو۔ تو اگر کوئی اس کے ساتھ محرم موجود ہے جانے والا، کہ جو اس کے ساتھ یعنی ایسا محرم کہ جس سے نکاح ہمیشہ کے لیے حرام ہو چکا ہو، یعنی یا تو شوہر ہے تو اس سے نکاح ہو چکا، ورنہ باپ ہے یا دادا ہے یا بھائی ہے یا ماموں ہے یا چچا، جو بھی ایسے رشتے ہیں جن سے نکاح ہمیشہ کے لیے حرام ہو چکا، تو ایسا محرم اگر اس کے ساتھ موجود ہوگا تو ہی حج اس پہ فرض ہوگا، ورنہ اس فرض نہیں ہوگا۔ دوسرے یہ کہ فرضیت کا تعلق اس سے نہیں ہے کہ مطلب باپ کے پاس رقم نہیں تھی، بیٹے کے پاس آئی تو بیٹا کہے کہ مطلب اب حج مجھ پہ فرض ہو گیا تو میں نہیں کرتا، آپ کر لیجیے، نہیں، اس پہ جس پہ حج فرض ہوا ہے اسی کو جو ہے وہ ادا کرنا ہوگا۔ بچیوں کی شادی کا بھی اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ عمر کا کوئی تعلق ہے اس سے، ہاں بلوغت کی شرط اس کے اندر جو لازمی طور پر موجود رہے گی۔ اور اس میں علماء نے خاص طور پہ ایک اور شرط رکھی ہے، وہ یہ ہے کہ سب کچھ موجود ہے اس کے پاس لیکن اچانک حالات ایسے خراب ہو گئے کہ وہ سفر نہیں کر سکتا۔ جس میں بعض اوقات عمرے کے حوالے سے 1-8 سال پہلے واقعہ ہوا تھا کہ لوگ ایئرپورٹ پہ جا کے پھنس گئے، آگے فلائٹ ہی ان کو نہیں مل رہی۔ تو اگر حج کا کوئی ایسا معاملہ ہو جاتا ہے کہ جس کو اس نے احرام باندھ لیا تو پھر اس کو احصار کہا جاتا ہے اور اس کو محصر کہا جاتا ہے، پھر اس کے مسائل پھر الگ نوعیت کے ہیں کہ وہ پھر احرام سے باہر ہو سکتا ہے۔ لیکن جس نے حج کا احرام باندھ لیا اس کے لازم ہے کہ پھر حج کے تمام ارکان ادا کرنے کے بعد ہی اپنے احرام کی پابندیوں سے باہر آئے گا۔ اچھا جی، علامہ صاحب یہ بتائیں کہ کوئی حج نہیں کر سکتا لیکن پیسے ہیں اس کے پاس، وہ کسی کو کہہ سکتا ہے کہ یہ لو میری جگہ پر تم کر دینا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے واتم الحج والعمرۃ للہ، اور اللہ کے لیے حج اور عمرہ جو ہے مکمل کیا جائے۔ دیکھیں اصل میں کیا ہے، حج بدل کی نوعیت اس صورت میں ہوتی ہے کہ جب انسان یا تو بالکل بستر مرگ پر آ جائے یا اتنا ضعیف ہو جائے کہ اب کوئی صورت نظر نہیں آتی کہ میرے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ اب میں آئندہ سالوں میں بھی حج کر سکوں۔ مثال ہے کوئی شیخ فانی ہو، سپوز کریں 70 سال کی عمر ہے، 72 سال کی عمر ہے، اب اس کو اللہ نہ کرے کوئی بہت بڑی بیماری بھی لگ چکی ہے اور آئندہ سالوں کے اندر بھی اس کو روبا صحت ہونے کے بارے میں اس کے بارے میں کچھ یقین نہیں ہے، تو ایسی صورت اگر ہے تو حج بدل ہو سکتا ہے۔ اکثر اوقات آپ نے دیکھا ہوگا بعض بہت امیر لوگ ہوتے ہیں حج ان پہ فرض ہوتا ہے پھر بھی نہیں کرتے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر
جس پر حج فرض ہو اور وہ حج نہ کرے, اب وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے, تو پتہ چلا کہ جب حج فرض ہو جائے, جب انسان صاحب استطاعت ہو جائے, تو سب سے پہلا کام اس کو یہ کرنا چاہیے وہ حج ادا کر دے. اب یہ نہیں سوچے مجھے اپنے بچوں کی شادی کرنی ہے, مجھے ابھی اپنا مکانات لینا ہے یا اپنا کاروبار اسٹیبلش کرنا ہے, یہ نہ دیکھے. اگر وہ صاحب استطاعت ہو گیا تو حج کرنا اس کا اپنا خود کا جانا فرض ہے. اب یہ نہیں کہ اپنے بدلے کسی کو بھیج دے. ہاں وہ صورت جب ہو سکتی ہے جب انسان شیخ فانی ہو جائے یا بالکل اس کے آثار زندگی معدوم ہونے لگیں, تب وہ کر سکتا ہے, اس کی سیوا دوسری کوئی صورت نہیں. بہت خوب, چلتے ہیں بریک کی جانے, واپس لوٹیں گے تو اسی موضوع پہ گفتگو کریں گے مختصر سے وقت. خوش آمدید, ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جمعہ مبارک کے ساتھ. حج اور قربانی ہمارا آج کا موضوع ہے. اچھا مفتی صاحب, یہ بتائیں جو لوگ سعودیہ میں رہتے ہیں, سعودی عرب میں رہتے ہیں یا حجاز میں رہتے ہیں, وہ کیسے حج کریں گے کہ دکان پہ بیٹھے ہیں تو جیسے دن آیا پہلا دن ایسے چلے گئے, یا وہی اہتمام ہے وہی پانچ دن پورے ہیں, اسی طرح سے باہر جا کے واپس آنا ہوگا, کیا کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں حج کی بنیادی طور پر تین قسمیں ہیں, حج قران ہے, حج تمتو ہے, حج افراد ہے. جب ان تینوں اقسام کو ہم سمجھ لیں گے تو بہت آسانی سے مسئلہ ہمیں سمجھ میں آ جائے گا. حج تمتو کا مطلب یہ ہوتا ہے جو میقات سے باہر رہنے والے افراد ہیں وہ احرام کے ساتھ وہاں پہنچتے ہیں مکہ مکرمہ, اور پہلے عمرہ کرتے ہیں, عمرہ کرنے کے بعد احرام اتار دیتے ہیں, پھر سات آٹھویں شب کو یا سات تاریخ کو یا آٹھ کی صبح احرام باندھ کر پھر آٹھ کی ظہر سے پہلے پہلے وہ منا پہنچ جاتے ہیں. یعنی عمرے کا احرام اس میں الگ ہوگا حج تمتو میں, اور حج کا احرام اس میں الگ ہوگا. یہ ان کے لیے جو میقات سے باہر آنے والے ہیں. اسی طریقے سے میقات سے باہر آنے والوں کے لیے دوسرا جو حج ہے وہ حج قران کہلاتا ہے, اور میرے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہی حج ادا فرمایا جس کو حج قران کہا جاتا ہے. اس میں ایک ہی عمرے سے حج اور ایک ہی احرام سے عمرہ اور حج کی نیت کی جاتی ہے. وہ کس طریقے سے کہ عمرہ کرنے کے بعد جو ہے بندہ احرام کے پابندیوں سے باہر نہیں ہوتا بلکہ اسی احرام کو حج میں منتقل کر دیتا ہے. یعنی اگر عمرہ اس نے کر لیا, تین چار دن باقی ہیں, تو احرام کی پابندیاں اس پہ ختم نہیں ہوں گی بلکہ وہ پھر حج پہ چلا جائے گا. آٹھ نو دس اس کے بعد جب قربانی وہ کرے گا, قربانی کرنے کے بعد پھر وہ اپنے جو ہے وہ رمی جمرات قربانی کے بعد حلق کروا کے پھر حج کے احرام سے اپنے وہ باہر ہوگا. تو یہ دو حج جو ہیں وہ تو ان کے لیے کہ جو میقات سے باہر آنے والے ہیں. اچھا دو تین اصطلاحات میں جلدی جلدی عرض کر دوں. ایک تو یہ ہے کہ جو حدود حرم میں رہنے والے ہیں, یا جو میقات کے اندر رہنے والے ہیں, یا جو میقات کے باہر رہنے والے ہیں. تو جو وہاں اندر رہنے والے ہیں حدود حرم کے اندر یعنی مکہ مکرمہ کے رہنے والے ان کو مکی کہا جاتا ہے, اور حدود حرم سے لے کر جو میقات کے اندر رہنے والے ہیں ان کو حلی کہا جاتا ہے, اور جو باہر سے رہنے والے ہیں ان کو آفاقی کہا جاتا ہے. تو حج قران اور حج تمتو یہ آفاقی ہی کرے گا, لیکن جو وہاں کا رہنے والے حدود حرم کے, جیسے بھی آپ نے کہا مکہ مکرمہ کے رہنے والے, تو وہ حج افراد کریں گے. حج افراد میں عمرہ نہیں کرنا ہوتا بلکہ حج افراد میں ڈائریکٹ حج کے احرام باندھ کے وہ آٹھ تاریخ کو مینا پہنچیں گے, اور پانچ نماز ادا کرنے کے بعد پھر عرفات اور مزدلفہ. اسی طریقے سے حج افراد والے پہ قربانی بھی واجب نہیں ہوتی. اچھا. یعنی وہ اپنی رمی کرنے کے بعد جو ہے وہ حلق کروا کے احرام سے باہر ہو سکتا ہے کیونکہ اس پہ قربانی واجب نہیں ہے. ہاں اگر وہ چاہے تو سنت قربانی یا نفل قربانی کی صورت میں قربانی کر سکتا ہے. تو لہٰذا اب صورت مسئلہ یہاں پہ جو آپ نے سوال کیا اس میں یہ بن جاتی ہے کہ باہر سے آنے والے, جو میقات سے باہر سے آنے والے ہیں, وہ تو حج تمتو کریں یا حج تمتو کریں گے یا قران کریں گے, لیکن جو مکہ مکرمہ کے رہنے والے ہیں تو اگر قانونی طور پہ ان کو کوئی مشکلات نہ ہو تو لہٰذا اس صورت کے اندر پھر وہ حج افراد ہی ادا کریں گے. اچھا علامہ صاحب, کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ رک جاتے ہیں عمرے پہ جا رہے ہیں, تو کیا ابھی رک جاتے ہیں, کوئی ابھی پکڑے گا تھوڑی ہمیں, وہاں بس حج کے دن آئیں گے تو حج کا, تو یہ جھوٹ بول کر یا اس ملک کے قانون کو توڑ کر یا اس ملک کی سیکیورٹی ایجنسیز کو دھوکہ دے کے جو نیکی کی جا رہی ہے, اس کی حوصلہ افزائی کریں گے یا حوصلہ شکنی کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں شبیر بھائی, اصل کیا چیز ہے, انسان کو چاہیے کہ ہم مسلمان الحمدللہ قواعد و ضوابط کے اعتبار سے اسلام جو ہے ایسی چیزوں کی اجازت قطع نہیں دیتا کہ جس ملک کے اندر آپ ہوں کہ وہاں کے قانون کو توڑیں. صحیح. آپ جس ملک کے اندر جائیں, کوئی بھی مسلم ملک ہو یا غیر مسلم ملک ہو, ہمیں ہر ملک کے قانون کو فالو کرنا چاہیے. صحیح. دیکھیں مسلمان کی اس میں تو بے عزتی کا تصور ہے. اگر اللہ نہ کرے وہ قانون توڑتا ہے اور پکڑا جاتا ہے, ہو سکتا ہے کو جیل بھی ہو, تو مسلمان کوئی ایسا کام نہیں کر سکتا کہ جس جب اس کی عزت پر حرف آئے. اسی اعتبار سے اگر ہم دھوکہ دے رہے ہیں, وہاں جا کر آپ ظاہر سے عمرہ کیا, آپ رک گئے, یقیناً آپ نے پیسے تو بچا لیا مگر عزت آپ نے کھو دی. اللہ نہ کرے آپ پکڑے جائیں, آپ کو جیل میں ڈال دیا جائے یا آپ کو ڈپورٹ کر دیا جائے, تو یہ یقیناً ایک مسلمان کی توہین ہے. تو مسلمان کو قطعاً اس کی شریعت اجازت نہیں دیتی. ہمیں ہر وہ کام کرنا چاہیے جس کی ہمیں شریعت اجازت دے,
اور جس بھی ملک میں رہیں, خواہ مسلم ملک ہو یا غیر مسلم ملک ہو, ہمیں اس کے قوانین کو فالو کرنا چاہیے. صحیح. اور یہ اس کے سوا اسلام ہمیں دوسری باتوں کی اجازت دم کے متعلق بتائیں, دم کیا ہے اور کیوں واجب ہو جاتا ہے اور کب اس کی ریکوری ہوگی, یعنی وہیں پر ہوگا, اپنے ملک میں بھی ہو سکتا ہے, واپس آنا پڑے گا, بھول گیا تو کیا ہو؟ دیکھیں دم کی بے شمار صورتیں ہیں. جب بھی ہم دیکھیں حج کے اندر جو رکن اعظم ہے اکثر آپ کو پتہ ہے وقوف عرفہ ہے, ٹھیک, اور حج زیارہ ہے, مگر اس کے علاوہ کئی وجوب کی صورتیں ہماری, اگر جہاں بھی واجب ہمارا ترک ہوتا رہے گا تو ہم پر دم واجب ہو جائے گا. اور دم کی صورت یہی ہے کہ حدود حرم کے اندر, منا میں یا حدود حرم کے اندر آپ وہیں کریں گے. ایسا نہیں ہے کہ آپ پر دم واجب ہو جائے, آپ واپس پاکستان آئیں اور یہاں پر آ کے کریں, یا اپنے جس ملک میں جائیں آپ وہاں جا کے کریں. اگر پیسہ نہ ہو تو آپ قرض لے لیں, یہ بھی اجازت دی ہے. اگر بسا اوقات پھر بھی کوئی صورت نہیں بنتی تب بھی یہ ہے کہ دم آپ کو حدود حرم میں دینا پڑے گا. واپس اگر آپ آ گئے تو پھر آپ یہ پیسہ دے کر کسی حاجی کو دے دیں, حدود حرم کے اندر قربانی کر دیں. اچھا اکثر یہ بتائیں کہ اب ہم ذرا آتے ہیں اپنے ملک کی قربانی, یعنی اپنے ملک میں جو قربانی کی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ واجب ہے, فرض ہے, اور اگر ہے تو کس پر ہے؟ پورے گھرانے پر ہے, لوگ کاؤنٹنگ کرتے ہیں, تین بچے دو دو سال کے ان کی تین قربانیاں, پانچ پانچ سال کی دو بیٹیاں ان کی, تو پھر بالغ اس طرح سے, تو کیا صرف بالغ کے نام پر ہوگی, ایک ہوگی جس پر فرض ہے, جس پر واجب ہے, یا جس کے پاس اتنی رقم ہے وہی کرنے کا پابند ہے, اصل صورت ہے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قربانی کی شرائط کے اعتبار سے جو شرائط قربانی کا ذکر کیا جاتا ہے ان میں پہلی بات ہے مسلمان ہونا, اس کا مطلب غیر مسلم پہ نہیں ہے. نمبر دو بالغ ہونا, اس کا مطلب نابالغ پہ نہیں ہے. نمبر تین جو ہے وہ صاحب نصاب ہونا, یعنی ان دنوں کے اندر اس کا نصاب مکمل ہے. اور نصاب کی آسان سی صورت یہ کہ 52.5 تولے چاندی کی رقم موجود ہو, یا اتنی مالیت کا زیور اس کے پاس موجود ہے, یا اتنا مال تجارت ہے, تو اس پر بھی قربانی کی شرائط جو وہ لازم ہو جاتی ہیں. اس مسلمان ہونا, عاقل ہونا, بالغ ہونا اور صاحب نصاب ہونا, اس کے ساتھ ساتھ مقیم ہونا بھی کہا گیا ہے. یعنی اگر وہ مسافر ہے تو مسافر پہ قربانی واجب نہیں ہوتی, مقیم ہونا اس کے لیے شرط ہے. مقیم ہوگا تو قربانی اس پہ واجب ہوگی, ورنہ واجب نہیں ہوگی. اسی کو یوں سمجھ لیجئے, جسے ابھی حج کے حوالے سے آپ فرما رہے تھے, تو حج میں جہاں پہ احرام ضروری, یعنی اس کے فرائض کے اندر احرام ضروری ہے, وقوف عرفہ ضروری ہے, اور طواف زیارہ, یہ تین چیزیں جو بنیادی چیزیں ہیں, اس کے ساتھ ساتھ قربانی بھی لازم ہے. قربانی کا وجوب کب ہے؟ کہ جو بھی شخص حج قران ادا کر رہا ہے یا حج تمتع ادا کر رہا ہے وہاں پہ قربانی کرے گا. لیکن یہ وہ قربانی نہیں ہے کہ جو ہم جو ہے وہ عید الاضحیٰ پہ قربانی کرتے ہیں, یہ حج کے شکرانے کی قربانی ہے. اگر کوئی شخص ایسا کہ جو مکہ مکرمہ میں رہتے ہوئے اس کو 15 دن سے زیادہ ہو چکے ہیں, تو لہذا اگر وہ صاحب استطاعت ہے, صاحب نصاب ہے, تو لہذا اس پر لازم ہوگا کہ قربانی اس پر بھی واجب ہو گئی, وہ حج کے علاوہ بھی الگ سے قربانی کرے گا, اگر وہ ساری شرائط سے پائی جاتی ہے جو میں نے ذکر کی ہیں. اب وہ چاہے قربانی وہاں پر کر لے, کون سی قربانی کی؟ جو عید الاضحیٰ پہ کی جاتی ہے, چاہے تو وہاں پہ کر لیں یا اس کے گھر والے اس کے نام سے یہاں پہ قربانی کر لیں, لیکن اس پر قربانی لازم ہوگی. لیکن اگر کوئی شخص, عام طور پہ یہی ہوتا ہے کہ لوگ پہلے جو ہے مکے جا کے پھر مدینے چلے جاتے ہیں, واپس آتے ہیں, تو عام طور پہ مسافر ہوتے لوگ, لیکن یہاں پہ دیکھ لینا چاہیے کہ اگر 15 دن یا اس سے زیادہ قیام مکہ مکرمہ میں منا عرفات مزدلفہ کو ملا کر ہو چکا ہے, کیونکہ فی زمانہ فتویٰ اسی پر ہے کہ منا عرفات مزدلفہ کے آپ 5 دن ملا لیجئے, عزیزیہ کی رہائش آپ ملا لیتے ہیں, مکے کی رہائش آپ ملا لیتے ہیں سب چیزیں, اور 15 دن یا اس سے زیادہ کا قیام آپ کا ہو چکا ہے, تو لہٰذا اس صورت کے اندر اگر وہ صاحب نصاب ہے تو اس پر بھی قربانی جو ہے مطلب واجب ہو جائے گی. تو لہٰذا اب آپ آ جائیے کہ قربانی کے وجوب کے حوالے سے ہم یہ خاص طور پہ بات کر رہے ہیں, تو ایسا نہیں ہے کہ اگر میں ہوں, میری گھر والی ہیں, 4 بچے میرے جو ہے مطلب موجود ہیں, تو میں کہوں گا میں اپنی طرف سے ایک بکرا لا کے سب کی طرف سے قربان کر دوں, سب کی قربانی ہو گئی, تو یہ اس معنی میں تو سب کی قربانی ہو گئی کہ مطلب کسی کی بھی قربانی نہیں ہوئی, اس کے مال کی بھی قربانی ہو گئی. حقیقت یہ ہے کہ جس میں شرائط پائی جا رہی ہیں, یعنی باپ ہیں, یعنی میاں بیوی ہیں, ان میں شرائط پائی گئی, اس طریقے سے بالغ بیٹا موجود ہے, بالغہ بیٹی موجود ہے, تو لہٰذا جس پہ شرائط پائی گئی ان کے لیے الگ الگ جو ہے وہ جانور کو قربان کرنا پڑے گا. چھوٹا جانور ہے تو وہ ایک, اور بڑا جانور ہے تو ایک میں 7 حصے جو ہے مطلب ہو سکتے ہیں, اور عقیقہ بھی اس کے اندر ہو سکتا ہے, تو لہٰذا اس اعتبار سے دیکھ کر تمام شرائط کو جانچ کے پھر قربانی کا فریضہ سر انجام دیا جائے. ماشاء اللہ, حج اور قربانی ہمارا موضوع ہے پروگرام, آپ دیکھ رہے ہیں جمعہ مبارک, آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقت کے بعد. ویلکم بیک, ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. جمعہ مبارک کے ساتھ حج اور قربانی پر گفتگو ہو رہی ہے. علامہ نثار اجاگر صاحب, یہ بتائیے کہ جو گوشت کی تقسیم ہے قربانی, اس کے معاملے میں کس طرح سے ہم حصے داری کریں گے, اور کتنا حصہ کھانا چاہیے, کتنا رکھنا چاہیے فریج میں, کتنا جو ہے وہ کباب والے کو دینا چاہیے, کتنا رشتہ داروں کو, کتنا فقیروں کو, یا کچھ بھی نہ کرے سب رکھ لے, کیا کرے, اس کی تقسیم کیسے ہو؟ دیکھیں قربانی جو ہے اللہ کی بارگاہ میں
بہت ہی مقبول ایک عمل کا نام ہے. آپ دیکھیں پچھلی امتوں میں جب قربانی ہوتی تھی ایک آگ آتی تھی اور جانوں کو لے جاتی تھی, لیکن اس امت پر اتنا بڑا احسان ہے اللہ تعالیٰ کا کہ آپ نے قربانی کی, اگر آپ نے سارے کا سارا گوشت بھی اپنے فریج میں رکھ لیا تب بھی آپ کی قربانی ادا ہوئے. اس میں شرن کوئی ذائقہ نہیں ہے, مگر افضل یہی ہے, مستحب طریقہ یہی ہے کہ آپ جانور کے اندر جو بھی گوشت بنا ہے اس میں تین حصے کر لیں, ایک حصہ اپنے لیے, ایک رشتہ داروں کے لیے, اور ایک غربا کے لیے, مساکین کے لیے. اچھا یہ ضروری ہے, یہ مستحب طریقہ ہے, یہ ایک بہتر طریقہ ہے تاکہ ہم اس پر عمل کریں تاکہ غربا تک پہنچ جائے. میں نے دیکھا ہے حضرت, ایک میرے دوست ہے وہ بکرا عید سے بھی ایک دن پہلے گوشت لے رہے تھے کافی, تو میں نے پوچھا یار کل تو اتنا گوشت ہی گوشت ہوگا, کہتے ہیں کہ شام ہو جائے گی لیکن گوشت کہیں سے آئے گا نہیں. آپ اندازہ کریں ابھی بھی ایسے گھر ہیں, جی ہاں شہر کراچی کے اندر ایسے گھر بھی ہیں شام تک بسا اوقات گوشت ان کے گھر تک پہنچ نہیں پاتا, کیونکہ ہم تقسیم کرتے ہیں اور پھر اپنے فریج جمع کر فریج کے اندر گوشت جمع کرتے ہیں, تقسیم نہیں کرتے. ہاں جس طرح ہونا چاہیے, اکثر مقصود تو یہی ہے نا کہ غرابہ تک پہنچے, مساکین تک پہنچے, جو کچی آبادیاں ہیں, غریب علاقے ہیں, وہاں تک گوشت پہنچ جائے. اچھا ایسا ہے کہ آپ نے بھی قربانی کی میں نے بھی, جی تو ہم ایک دوسرے کو نہ بھیجیں تو چلے گا؟ ہاں بالکل ایسا کر سکتے ہیں, یہ بلکہ ہمیں کرنا چاہیے. اب مجھے اندازہ ہے کہ دوسروں کو, ہاں آپ بڑا ایک جانور آپ بھی کر رہے ہیں, اس کے ساتھ بکری بھی دو تین لے کر آ گئے ہیں, میرے مفتی صاحب بھی لے کر قربانی کر رہے ہیں. اب میں دیکھا میرے فلاں دوست ہیں ان کے گھر قربانی ہوتی نہیں, وہ بالکل بیچارے مسکین ہیں یا غریب ہیں. روایتی کام کرنے سے بہتر ہے کہ وہاں پہ پہلے ہم ان کو دے دیں, تو کوشش کرنی چاہیے. بارہ تین حصے آپ کر لیں, ایک حصہ اپنے لیے رکھیں, ایک آپ رشتہ داروں کے لیے, اور ایک حصہ مساکین کے لیے. لیکن اگر کوئی اس کے یہ پابندی نہیں کرتا, زیادہ خود رکھ لیتا ہے, اچھا اچھا گوشت کچھ رکھ لیا, جو یا رشتہ داروں کی دعوت کرنا مقصود ہے, تو جو چاہے وہ کر سکتا ہے, اس میں پابندی نہیں ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے کہ انشاءاللہ ہر جو آپ قربانی کے گوشت کے اندر جو بوٹی بھی کھائیں گے اس کا کھانے کا بھی ثواب ہے. صحیح, تو بہرحال اس میں کوئی مذائقہ نہیں. ذبح کرتے وقت کن چیزوں کا خیال رکھیں؟ قصائے منہ میں پان اور گٹکا کھاتے ہوئے بسم اللہ اللہ اکبر کہتا ہے تو سمجھ میں نہیں آتی آواز, یہ اس معاملے کو کیسے ٹھیک کریں؟ دوسرا اپنے ہاتھ سے کرنے جاتے ہیں, چھری ہم سے اس طرح سے چلتی نہیں ہے, اور اگر غلط چل جائے, سلو چل جائے, اور دباؤ ڈال کر یا دباؤ دے کر نہ کاٹا جائے تو جانور کو تکلیف ہونے کا اندیشہ ہے, کیا کیا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. علامہ صاحب کی بات میں ایک استفادہ کرتے ہوئے ایک جملہ اور, کہ تین حصے کرنے ہیں اچھی بات ہے, سارا کا رکھ لینا یہ بھی اچھی بات ہے, لیکن میں ایک بات اور کہوں کہ سارا بانٹ دینا یہ اس سے اچھی بات ہے. اپنے لیے صرف ایک وقت کا رکھ لیں, چار بکرے کیے تو ایک دو بکرے پورے بانٹ نہیں, چار کے چار آپ بانٹ دیجئے, کوئی مسئلہ نہیں, صرف اپنے لیے گوشت لینا پڑے گا. نہیں, میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ اگر اللہ نے آپ کو اتنی استطاعت دی ہے کہ آپ ماشاءاللہ چار بکرے لے کر آ سکتے ہیں, تو اگر آپ ایک وقت سے زیادہ گوشت نہیں کھائیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہو جائے گا, لیکن یہ ضروری ہے کہ غربا فقراء تک پہنچے, تو یہ بہرحال جو ہے مطلب یہ ہونا چاہیے, غریب رشتہ دار ہیں تو زیادہ ان تک پہنچائیں, اپنے لیے بس ایک آدھ وقت کا رکھ لیں, اس کے بعد باقی سارا تقسیم کر دینا, مطلب یہ بھی ہونا چاہیے. ہم مسئلہ یوں بتاتے ہیں, ہم تھوڑا سا یوں بھی کر لیں تو یہ بھی مطلب وہ جائز کی صورت ہی ہے. دوسرے کہ ذبح کے وقت کی احتیاط کے بارے میں یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ مسلمان ہونا چاہیے ذبح کرنے والا. اگر کوئی ایسا شخص کہ جس کا عقیدہ درست نہیں ہے, یا خدا نخواستہ کوئی ایسا شخص کہ جو اہل بیت اطہار کے بارے میں یا صحابہ کرام یا اللہ کے نبی کے بارے میں یا آسمانی کتابوں کے بارے میں کوئی غلط تصور رکھنے والا شخص ہے, تو یاد رکھیے اس کا ذبح کرنا ذبح شرعی ہوگا ہی نہیں, اور جب ذبح شرعی نہیں ہوگا تو وہ جانور حلال ہی نہیں ہوگا, اگرچہ چار لوگوں کو کاٹ دے, چار لوگوں کاٹ دے. جی قصائی کا بالکل انٹرویو کرنا ہے آپ نے, نمبر ایک. اگر آپ انٹرویو نہیں کرنا چاہتے, بچنا چاہتے ہیں اس سے, پھر آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ خود ذبح کریں, رسک ہو جائے گا. لیکن میں خوش طبعاً طبعی کے طور پر ایک بات عرض کر دوں, ہمارے یہاں تو لائن لگ جاتی ہے, امام صاحب آپ آگے چھری پھیر دیں, حضرت آپ چھری پھیر دیں, تو وہ تو ہم تو چھریاں پھیرتے رہتے ہیں. تو یہ بھی اچھی بات ہے کوئی ایسا معزز دینی آپ کے شیخ ہیں, کوئی عالم ہیں, قریب مفتی صاحب ہیں جو ذبح کرنا جانتے ہوں, تو ان کو بلائیں, ان کے ہاتھ سے ذبح کروا لیں, تاکہ کم از کم ذبح کے حوالے سے معاملہ جو ہے مطلب ایک طرف رہے. چار لگے کٹ جانا ضروری ہے اس میں, اور خواتین کا نہیں, کیونکہ خواتین کو پردے کی جاتے ہیں, وہ بے پردگی میں آ کے مطلب جب وہ کھڑی ہو جاتی ہیں مطلب قصائی ذبح کر رہا تو قصائی بھی نام احرام ہے ان کا, تو لہٰذا اگر کوئی ان کا گھر کا محرم ہی جانور کو ذبح کر رہا ہے تو الگ بات ہے, ورنہ اس وقت خواتین کا حاضر ہونا بھی مطلب بہتر ہے, کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بی بی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو یہ فرمایا تھا کہ قربانی کے وقت جو ہے وہ حاضر ہو جائیں, اپنے ہاتھ سے ذبح کیا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے, تو یہ ہے. دوسری بات یہ کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جب جانور کو ذبح فرمایا تو فرمایا کہ ایک اپنی طرف سے, اور ایک فرمایا کہ یہ میری پوری امت کی طرف سے ہے, تو لہذا اللہ اگر وسعت عطا فرمائے تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو بھی زندہ کرنا چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں, عزیزوں, اپنے ناموں کے ساتھ ساتھ امت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے بھی ایک قربانی کرنی چاہیے. کیا بات جی, محمد فیصل قادری صاحب کلام پیش کریں. میں نے جب آپ کی دہلیز کو
تمیز کو آقا چوما. سبحان اللہ سبحان اللہ. یوں لگا اپنے جیسے میرا ماتھا چوما. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. جمعہ مبارک کے ساتھ حج اور قربانی ہمارا موضوع ہے. علامہ اجاگر صاحب بتائیے، یہ جو حصے داری کی ایک روایت بن گئی ہے یا ثقافت بن گئی ہے، طریقہ کار اختیار کیا جا رہا ہے اور زیادہ اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اس میں کیا احتیاطیں کرنی چاہیے؟ کوئی ہے یا بس آپ نے کسی بھی ادارے کو پیسے دیے اور بس آپ فارغ ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ایسا نہیں ہے. سب سے پہلی بات تو آپ کو دیکھنا پڑے گا ادارہ کیسا ہے، اور پھر وہاں کے لوگ دیانت دار ہیں یا نہیں، امانت دار ہیں یا نہیں، اور قربانی شرعی اصولوں کے مطابق کرتے ہیں یا نہیں. آج کل آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے اداروں کے اندر کیا ہوتا ہے کہ بس ان کو ایک لالچ ہوتی ہے زیادہ سے زیادہ حصہ جمع کریں اور زیادہ سے زیادہ کھال کا وہ اپنے استعمال میں لے کر آئیں. یعنی مصرف اس کا کیا ہوتا ہے، صرف کھال کا حاصل کرنا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آپ کو دیکھنا چاہیے ادارہ کیسا ہے، ماں کے لوگ کیسے ہیں، ان کی امانت کا کیا حال ہے، دیانت کا حال کیا ہے، پھر آیا کہ وہ شرعی اصولوں کے مطابق یہ کام کرتے ہیں یا نہیں، پھر گوشت کی تقسیم کاری کیا ہے. ان کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہوتا ہمیں بسا اوقات کہ ان کا عقیدہ کیا ہے یا ان کا طریقہ کار کیا ہے، کس کو دیتے ہیں، کس کو گوشت دے رہے ہیں یا کہاں تک پہنچ رہا ہے. تو جب تک آپ کو صحیح معنوں میں نہ ہو، دیکھیں قربانی جو ہے وہ آپ پر واجب ہے، تو جب تک اس کے تمام باتوں کو آپ
لوازمات کو دیکھیں گے نہیں تو آپ کی قربانی ادا نہیں ہوگی. اچھا گوشت کے لیے حصہ داری کر لی, دیکھیں مجھے گوشت مل جائے زیادہ. اگر آپ کا یہ طریقہ, ہمارے علماء فرماتے ہیں کہ صرف گوشت حاصل کرنا مقصود ہو تو آپ کی قربانی ہوگی نہیں. شرن یہ مسئلہ ہے کہ آپ کی قربانی ہوگی نہیں, تو مقصود یہ ہے کہ آپ قربانی کریں, نیت آپ قربانی رکھیں. ہاں ضمناً گوشت مل جاتا ہے. بسا اوقات آپ نے دیکھا ہوگا یار چلیں یار ایسا کرتے ہیں کہ چار بکرے تو آ گئے, ایک حصہ ڈال دوں گائے گوشت بھی آ جائے گا. صرف اگر مقصود گوشت کا حاصل کرنا ہے تو قربانی نہیں ہوگی. تو بہتر یہی ہے کہ آپ گوشت کا نیت نہ کریں, گوشت تو خود بخود ملے گا. آپ اخلاص کی نیت کریں, آپ خلوص کے ساتھ قربانی کریں. دیکھو اللہ کی بارگاہ میں جو پہنچتا ہے وہ ہمارا خلوص پہنچتا ہے. جتنے آپ اخلاص سے کام کریں گے اتنا ہی اس کا زیادہ اجر ہوگا. ہاں بہتر یہ کہ آپ کی نیت یہ ہے کہ گوشت زیادہ آ جائے گا, مقصود یہ ہے کہ غرابا میں تقسیم کریں گے, مساکین میں تقسیم کریں گے, غریب پڑوسی میں تقسیم کریں گے تاکہ سب تک پہنچ جائے گا. بڑا جانور لے کر آ رہے ہیں, جیسے فاروق اعظم کے طریقہ کار تھا, جب قربانی کے دن آتے تو آپ جانوروں کو اعلان اپنے کسی غلام کو بھیج دیتے, کہا یہ اعلان کرو مدنی گلیوں کے اندر یہ جانور فاروق اعظم کا جانور ہے. اچھا آج مقصود کیا ہوتا ہے کہ لوگ دکھاتے ہیں جناب ہم نے 3 لاکھ کا جانور لے لیا, ہم نے 5 لاکھ کا لے لیا. ہم اپنی ریاکاری نام و نمود کے لیے خاطر جانور دکھاتے ہیں, لیکن وہاں مقصود کیا تھا, لوگوں کو ذہن پتہ چل جائے کہ قربانی کے ایام قریب آ گئے اور یہ شاعر اسلام میں سے ہے, یہ قربانی کا جانور اللہ کی بارگاہ میں پہنچتا ہے, اور اس لیے تاکہ لوگوں میں رغبت حاصل ہو اس اعتبار سے کریں. تو بہرحال اگر صرف آپ کو گوشت لینے کی نیت ہے تو میں سمجھتا ہوں اس کی قربانی نہیں ہوگی. اور اداروں کے اندر بھی آپ کو دیکھنا چاہیے کہ کس عقیدے کے لوگ ہیں, ان کا مصرف کیا ہے, آیا وہ حصہ گوشت کا پہنچتا ہے نہیں پہنچتا, یا صرف اپنے پاس رکھ لیتے ہیں. ان تمام باتوں پر ہماری نگاہ ہونی چاہیے. جانور کے بارے میں ذرا بتائیں, نقص بھی ہوتے ہیں اس میں, باقی چیزیں, اس کا یہ موضوع میں سے یہ بات رہ گئی تھی, اس کا عمر بھی کتنی ہونی چاہیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. قربانی کا جو جانور ہے اس کی کچھ شرائط علماء نے بیان فرمائی ہیں. نمبر ایک تو یہ ہے کہ جیسے چھوٹا جانور ہے جس کو ہم یہ مطلب بکری یا بکرا وغیرہ ہم کہتے ہیں, تو اس کی عمر جو ہے مطلب پوری 1 سال ہونا ضروری ہے. دمبے کے بارے میں البتہ یہ کہا گیا کہ اگر وہ دمبا ہے اور وہ دیکھنے بھر میں یعنی 6 ماہ کا بھی ہے, لیکن وہ کیونکہ اس کی عمر بہت جلدی بڑھتی ہے دمبے کی, اگر وہ دور سے دیکھنے میں باقاعدہ سال بھر کا معلوم ہوتا ہو تو اس کی قربانی کی اقالی سات و السلام نے اجازت عطا فرمائی. تو یہ مسئلہ ان مسائل سے مطلب الگ ہے. اس کے علاوہ جو ہے مطلب بڑے جی نقص پہ بھی آ جاتا ہوں میں, اگر جیسے گائے یا بیل وغیرہ ہے بڑا جانور ہے تو اس کی عمر 2 سال, اور اونٹ وغیرہ تو اس کی عمر پھر 5 سال ہونی چاہیے. یہ کم از کم عمر ہے, اس کا دانتوں سے تعلق نہیں ہوتا کہ 2 دانت یا 4 دانت, جتنے زیادہ دانت والا ہو لیکن صحت مند خوبصورت جانور ہونا چاہیے. نقص اور عیب کی تعریف علماء نے یہ بیان فرمائی کہ جس کو عیب مارکیٹ میں تصور کیا جاتا ہو, جس طریقے سے سینگ جو ہے اوپر سے ٹوٹنے کے بجائے جڑ سے اگر ٹوٹ جائے, اوپر سے تھوڑا بہت کاٹ دیا جاتا ہے نوکیلا خوبصورت بنا دیا جاتا ہے, تو وہ عیب تصور نہیں ہے بلکہ جڑ سے ٹوٹ جائے. کان جو ہے مطلب بہت زیادہ کٹا ہوا جس کو باقاعدہ عیب تصور کیا جاتا ہے, اب جانور اندھا ہے یا کانا ہے اس کو نظر ہی نہیں آ رہا. اس طریقے سے ایسا جانور ہے کہ جو چل نہیں سکتا, چل کے قربان گاہ تک نہیں آ سکتا, چارہ نہیں کھا سکتا. تو لہٰذا ان تمام صورتوں کے اور بھی عیوب ہیں, لیکن اتنا ضرور دیکھنا چاہیے کہ واقعی اگر وہ عیب اس کے اندر موجود ہے تو اس اعتبار سے پھر جانور کی قربانی نہیں ہوتی. یہی شرائط قربانی کے ساتھ ساتھ عقیقے کے جانور میں بھی ہونی ضروری ہیں. ایک جملہ صرف یہ, جانوروں کے نام رکھے جاتے ہیں, یہ وہ نام وہ نام, ہندوؤں کے نام پر اتنے لاڈلا پیارا گڈا منا مطلب وہ تو رکھ دیا, سمجھ میں آتا ہے نا, لیکن کبھی کسی ریسلر کے نام پر, کبھی کسی ایکٹر کے نام پر, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانی. جیسے حضرت نے فرمایا علامہ صاحب نے کہ یہ قربانی اللہ کی نشانی شعائر اللہ ہے, قرآن نے انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیاں قرار دیا. تو لہٰذا اس میں اس طرح کے نام رکھنا کہ جو ہندوانہ نام ہیں یا جو ہے مطلب اداکاروں کے نام ہیں, یقین مانی یہ صرف اور صرف جو ہے مطلب برباد کر دینا ہے اپنی قربانی کے ثواب کو. اس سوال سے بہت زیادہ غور کی ضرورت. بہت شکریہ آپ تینوں معزز مہمانان گرامی کا کہ آپ تشریف لائے. محترم ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام حج اور قربانی, ہمارا موضوع تھا اور جو مرکزی خیال ہے وہ یہی ہے کہ جس پر حج فرض ہو جائے وہ اسے ادا کر لے, اس انتظار میں نہ رہے کہ اس سال میں جو ہے اپنی بچی کی شادی کر لوں گا یا اس سال دادا کو کروا دیتا ہوں, امی کو کروا دیتا ہوں, والد کو کروا دیتا ہوں. نہیں, آپ پر فرض ہو گیا, آپ اسے فوراً کر لیں اور اسے موقوف نہ کریں آئندہ دنوں پر. دوسری بات یہ ہے کہ حج بھی ایک فیشن بنتا جا رہا ہے, تو حج بھی ایک ایسی عبادت ہے جو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے ہے. تو خشوع و خضوع کے ساتھ اپنے آپ کو یہ تصور کریں کہ رب تعالیٰ نے مجھے یہ سعادت بخشی کروڑوں مسلمانوں میں سے, تو میں رب کے گھر کی طرف جا رہا ہوں, تو اپنی ساری زندگی کا یہ بہترین ایام اس کو تصور
صبر کر کے اس فریضے کو انجام دینے کی کوشش کرے۔ قربانی کی بات ہوئی، خود ذبح کرے، اور اس میں بھی نمود و نمائش آ گئی، اس سے بچنا چاہیے۔ نام رکھنے کا ایک طریقہ بن گیا ہمارے ہاں، اس سے بچنا چاہیے۔ اور قربانی بھی جیسے علامہ صاحب نے فرمایا کہ اللہ کی رضا کے لیے ہے، اور یہ خون گوشت یہ نہیں پہنچتا بلکہ رب تعالیٰ کے پاس ہماری نیت پہنچتی ہے۔ تو آپ اس نیت کے ساتھ کریں کہ اس قربانی کے ذریعے میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے گا۔ گوشت کے تین حصے رشتہ داروں کو دیں، اپنے لیے رکھیں، اور غریبوں کو دیں، اور پھر دو حصے غریبوں کو دے دیں تو کیا بات ہے، سارے کے سارے حصے غریبوں کو دے دیں تو کیا بات ہے۔ اچھے رشتہ داروں کے لیے جن کے پاس نہیں ہوتا گوشت، ان کا خیال رکھیں، قریبی لوگوں کا تو کیا بات ہے۔ پڑوسیوں میں دیکھیں، اپنے قریبی لوگوں میں سے ماسیاں ہیں، گھر میں کام کرنے والے ڈرائیورز ہیں، ملازم ہیں، ان کو دیکھیں، ہو سکتا ہے وہ آپ سے خود نہ مانگیں، تو دن قریب آ رہے ہیں، نیت کیجئے کہ یہ گوشت ان تک پہنچائیں گے۔ اپنے میزبان شبیر ابو طالب کو اجازت دیجیے، محمد فیصل قادری صاحب کے کلام سے ہوگا اختتام۔ جیسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں، آمین، کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں، ہمیشہ نقش رہے یار آنکھوں میں، ہمیشہ نقش رہے رو اے یار آنکھوں میں، وہی مجھے نظر آئے جدر نگاہ وہی مجھے نظر آئے جدھر نگاہ کروں، انہی کا جلوہ رہے آشکار آنکھوں میں، انہی کا جلوہ رہے شکار آنکھوں میں، یہ دل تڑپ کے کہیں آنکھ میں نہ جائے، یہ دل تڑپ کے کہیں آنکھ میں نہ کسی کا مزار آنکھوں میں، پیا ہے جام محبت جو آپ نے نوری، پیا ہے جام محبت جو آپ نے، ہمیشہ اس کا رہے گا خمار آنکھوں میں، ہمیشہ اس کا رہے گا خمار آنکھوں میں۔ جمعہ مبارک ہے سر کو
جھکانے کا دن جمعہ مبارک ہے رب کو منانے کا دن شام کریں